Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. Rehmat aur barkat wala mahina Ramzan Kareem hamare beech aa chuka hai. To Ramzan ke nisbat se bahut hi khoobsurat si hadith aapke sath share karne ja rahi hu. To ye bahut hi khoobsurat si hadith jo ki aapne bahut baar suni hogi. Choti si hadith se aapne video bilkul bhi skip nahi karni. To chalte hain video ki taraf. To ye aapne hadith mostly suni hogi roza dal hai to iski detail yahan pe ki Hazrat Abdullah bin Muslima حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے بیان کیا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزہ ڈھال ہے اس لئے نہ تو بری بات کرے اور نہ جہالت کی بات کرے اگر کوئی شخص اس سے جھگڑا کرے یا گالی گلوچ کرے تو کہہ دے میں روزہ دار ہوں دوبارہ کہہ دے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ روزہ دار کے منہ کی بو اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے بہتر ہے وہ کھانا پینا اور اپنی مرغوب چیزوں کو روزوں کی خاطر چھوڑ دیتا ہے اور میں اس کا بدلہ دیتا ہوں وہ نیکی 10 گنا ملتی ہے یہ صحیح بخاری جلد اول 1780 میں سے ماخوذ ہے تو اس کے ساتھ میں آپ کے ساتھ رمضان کے پہلے عشرے کی دعا شیئر کر رہی ہوں جو کہ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اے ہمارے رب مجھے بخش دے مجھ پر رحم فرما تو سب سے بہتر رحم فرمانے والا ہے تو یہ بہت ہی خوبصورت سی دعا جو کہ رحمت والے عشرے پہلے عشرے کی آپ بھی اسے موسٹلی پڑھتے رہیے گا تاکہ اس عشرے کی رحمت برکت آپ کو مکمل حاصل ہو سکے اور میں بھی کوشش کروں گی پڑھتی رہوں تھینک یو سو مچ فار واچنگ اللہ حافظ